صل على محمد صل على كريمنا صل على بیمار ہو جائے تو ہم کہتے ہیں بھائی بھائی سیدھا علاج کراؤ اور آرام کرو جان ہے تو جان ہے یہ کہتے ہیں نا آئے امام نے اس محاورے کو ادا کرنے کا حق ادا کر دیا جہاں امام نے یہ محاورہ استعمال کیا کہ محاورہ نہیں ہے یہ حق بات کہہ رہی ہے جان ہے وہ جہاں سو رہا ہو تو اس کے سونے سے سمجھ پڑ جاتی ہے جوان ہے جوانی کی نیند جو ہوتی ہے ایسے خراٹے نہیں جو دوسرے کو شب کرتے جوان جو ہوتا ہوگا جوان اس کی نیند ایسی ہوتی ہلکے ہلکے خراٹے ہوتے اور دیکھ کر ہی بندہ کہتا ہے کوئی جوان سو رہا ہے بی بی حلیمہ صادقہ رضی اللہ تعالیٰ فرما دی ہے کہ حضور کے بچپن کا عالم جب حضور سوتے تھے تو ایسے ہی خراٹے لگتے تھے جیسے وہ جوان آدمی رہتا ہے امام کہتے ہیں امام کہ گود میں محبوب کی زلفوں کی خوشبو کا مقابلہ نہیں بس میں سنا سن لے
میں دیکھ کے آیا تھا چاند بڑا اور بڑا خوبصورت لگ رہا ہے. یہ چاند پہلے بالکل باری ہوتا ہے, اس کو دیکھنے کے لیے بندی کے پنڈے کو بڑی کوشش کرنی پڑتی ہے. ہمارا جھگڑا یہ چاند کو چاند کے جھگڑے ہوتے. بارہ جب یہ پہلا باری ہوتا ہے نا تو یہ بڑا دھان پان نظر آتا ہے نظروں میں. دھان پان میں کمزور چھوٹا سا کمزور لاغر سا دھان پان, لیکن یہ وہی چاند ہے کہ جس پر محبوب کی انگلی اٹھی تھی اور اس نے اگرچہ چلے جا شک کروا لیا لیکن بارے جلال اٹھا لیا. بارے جلال اٹھا حقیقت بیان شان خدا جس کے سبحان اللہ. وہ خرامہ خرامہ چلنا ایسا ہے کہ اس چلنے کا ساتھ کون نہ دے سکے. کون بات؟ وہی جبریل امین کہ جس کی اڑان کا یہ آنا ہے کہ تیرے کے پانچ بار ایسا ہوا ہے کہ پانچ بار اس میں بہت تیزی سے زمین پہ آیا. جب یوسف علیہ السلام کو کنویں میں اتارا گیا تو ان کو زمین سے زمین پر آنے سے پہلے پہلے اپنے پروں کو اٹھا کر میں نے پتھر پر بٹھا دیا. اب بتاؤ کہاں سدرا. میں بتا سمجھانے کے سمجھانے کے بتا رہا ہوں, یہ بھی ہو سکتا سمجھانے کے لیے کیا شان کیسے آتے. وہ ایسے آنے والے بھی شان خدا نساتھ دے جس کے خیران کا آواز سزرا سے تا زمین جسے محبوب کے غلام بن جاؤ گے تو تمہیں مبارکباد. یہ مجھدہ تمہارے لیے
خوف نہ